قرآنی آیات کو جاذب نظر رنگوں سے خوبصورت انداز میں کاغذ پر اتارنا پاکستانی مصور نور جلال کا ایسا فن ہے جس کی ہر کوئی داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ کینیڈا کے دو ارکان پارلیمنٹ نے نور جلال کی اسلامی خطاطی کی نمائش کا افتتاح کیا اور فن پاروں کے حوالے سے معلومات حاصل کی۔ پاکستانی کمیونٹی کی کثیر تعداد نے اس نمائش میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ جس طرح سے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہے تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت رائٹنگ میں ہے اور سمجھ بھی آ رہی ہے۔ اس تو ان کے خطاطی دیکھ کے لگتا ہے کہ واقعی ان میں وہ قابلیت ہے جو کہ ایک اچھے ماہر خطاط میں ہونا چاہیے۔ تو کلر سکیم تو لکھائی کا تو خیر جواب ہی نہیں، ہر چیز کا اپنی جگہ پہ ایک خاص، تو الحمد ماشاءاللہ چشمِ بدور بہت زبردست کام ہے۔ خوبصورت اور بہت ہی محنت سے انہوں نے کیلیگرافی کے نمائش کی ہے۔ پاکستانی مصور نور جلال نے اسلامی آرٹ کے فروغ کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا ہے۔ نور جلال خطاطی کے شائقین کو قرآنی آیات کے مطالب اور اس حوالے سے اپنی مصوری کے مختلف پہلوؤں سے آگاہ کرتے رہے۔ عربک کیلیگرافی جو ہے یہ دنیا میں واحد آرٹ ہے جو ایک لینگویج پر بیس کرتا ہے، ورنہ آرٹ ہوتا ہے نا کہ آپ لینڈسکیپنگ کر رہے ہیں، آپ پورٹریٹ بنا رہے ہیں، آپ لائن ورک کر رہے ہیں، کچھ بھی کر لیں، ٹھیک ہے، یہ دنیا کی واحد زبان ہے جس میں کیلیگرافی جو ہوتی ہے اس کو آرٹ کا درجہ ہے۔ خوبصورت رنگوں سے مزین اسلامی خطاطی کی یہ نمائش کینیڈا اور امریکہ کے مختلف شہروں میں جاری رہے گی۔ کیمرامین صابر گیا کے ساتھ بدر منیر چودھری، جیو نیوز ٹورانٹو۔